السلام علیکم، گڈ مارننگ۔ واٹس اپ اینڈ کٹ شو میں آپ کا استقبال ہے، میں ہوں شاہد قریشی۔ ناظرین، ایک ٹویٹ حیدرآباد سٹی پولیس کی جانب سے چل رہا ہے سوشل میڈیا پر وائرل۔ اس ٹویٹ میں سٹی پولیس نے کہا ہے کہ ملین مارچ کا پرمیشن دیا گیا ہے ضرور، لیکن صرف 1000 آدمیوں کا جلسہ دھرنا چوک پر رکھنا چاہیے، یہ کنڈیشن ہے۔ کوئی ریلیز کا پرمیشن نہیں، کوئی سلوگنس کا پرمیشن نہیں، صرف 1000 لوگ الاؤ کیے جائیں گے دھرنا چوک پر۔ اس کے لیے جے اے سی کے کنوینر مشتاق ملک نے ایک انڈر ٹیکنگ بھی دیا ہے، ایسا اس ٹویٹ میں کہا گیا ہے سٹی پولیس کی جانب سے۔ اور ٹویٹ جاری کیا گیا ہے سینٹرل زون کے ڈی سی پی وشو پرساد کی جانب سے۔ اس ٹویٹ کو سوشل میڈیا پر دیکھ کر عوام حیرت زدہ ہے اور کنفیوز ہے کہ کیا کیا جائے، جبکہ پرمیشن ملین مارچ کے نام پہ پرمیشن ہے۔ ملین کا مطلب ہے، سب جانتے ہیں، میرے کہنے کی ضرورت نہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں۔ تو پھر صرف 1000 لوگوں کا پرمیشن، کلیئرٹی نہیں ہے اس میں، عوام کنفیوز ہے۔